अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मैं हूँ अजमल सैन और आप देख रहे हैं बलोच अजमल 408 चैनल। तो आज का टॉपिक जो है ना, ये मेरा बेटा है अब्दुल कुद्दूस। तो ये इसको देख के मुझे याद आ गया, तो मैंने मकसद है कि एक टॉपिक बना दिया है। तो बड़ा ही फंटास्टिक किस्म का टॉपिक है, दो चार बातें हैं। तो ये है बच्चों की तरबियत के बारे में, बड़ा संजीदा टॉपिक है। तो दो चार बातें हैं, पूरी सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। और ये साथ मेरे इधर उधर फिर रहा है और जो है ये देख भी रहा है। तो बात ये है दोस्तों कि ये जो अपने होते हैं ना बच्चे, हम लोग अपने बच्चों को तरबियत नहीं करते जो होनी चाहिए, जिस तरह मकसद है कि अच्छी तरबियत हम नहीं करते। और उसके बाद उन पे हम जो है ये उम्मीदें रख के बैठे होते हैं कि जी मिसाल के तौर पे कि जी बहुत बड़े बंदे बनेंगे। बेसिकली जो बुनियादी चीज़ें होती हैं वो हमें पता नहीं होती हैं, हमारा मकसद है कि वो इल्म नहीं है। तो गलतियाँ शुरू से हम करते हैं और उसके बाद ऐसा ऐसा बच्चे बड़े हो जाते हैं और बच्चे जो है ना एक जो है एटम बम बन जाते हैं। ठीक है, होता ये है कि इधर होता ये है कि ये है ना, ये इसने अभी मिसाल के तौर पे गलती कर दी, छोटी गलती की। तो गलती करने की वजह से अभी माँ बाप अक्सर, हमारी आदत होती है, हम लोग मार पिटाई करते हैं। हमारे जो कल्चर में है अक्सरियत लोगों का ये हाल है। मैं तो खैर अभी थोड़ा सा शुक्र है कुछ कम कर गया हूँ, वरना मुझे भी बीमारी थी, ऐसे उठा उठा कर मैं फेंकता था। तो कहने का मकसद ये है, जब से मुझे थोड़ी समझ आई, मैंने ये यूट्यूब पे अच्छे अच्छे जो लोग हैं, जो अच्छे अच्छे मोटिवेटर हैं, समझा रहे होते हैं बच्चों की तरबियत के बारे में, मुख्तलिफ वीडियोस देखी तो कुछ मुझे समझ आई। तो मेरा आज आपके साथ जो शेयर करने का मकसद है वो ये है व्यूअर्स के बच्चों की तरबियत के बारे में आपको यहाँ यूट्यूब पे मुख्तलिफ़ किस्म की उलमा की और मुख्तलिफ़ किस्म के अच्छे जो लोग हैं उनकी वीडियोस मिल जाएगी। तो बराए मेहरबानी इस तरह की वीडियो देखें और उसमें आप छोटे छोटे स्टेप होंगे वो आप उन पर अमल करें, अच्छे तरीके से तरबियत करें और बच्चों के साथ प्यार दें और इनसे प्यार लें। तो ये जो होते हैं ना, ये छोटे छोटे जो होते हैं, ये फूल होते हैं, ये प्यारे प्यारे, ये बाज़ कर गलतियाँ करते हैं कि जी मैंने स्कूल नहीं जाना, मैंने ये काम नहीं करना, तो छोटी मोटी कोई गलतियाँ करते हैं। लेकिन ये होते हैं छोटे, इनका ज़हन कच्चा होता है, ये फिर बाद में भूल जाते हैं। लेकिन माँ बाप को चाहिए कि थोड़ा सा सब्र के साथ और थोड़ा तहम्मुल के साथ इनको मैनेज करें। देखें, अगर आप गुस्सा भी कर लेते हैं, बच्चे ने कोई गलती कर दी, बच्चे से कोई चीज़ टूट गई, गिलास टूट गया, कोई और नुकसान हो गया, तो फ़ौरन जनाब एक थप्पड़ रसीद हम कर देते हैं। तो अगर चले मार भी दिया, पहली बात है कि मारने से कोई मसला हल नहीं होता। जो मेरा ज़ाती तौर पे जो तजर्बा है, मैंने जो निचोड़ निकाला है उसमें ये है कि इंसान बच्चे मारने से नहीं होते। लेकिन ठीक है, माँ बाप का हक बनता है कि वो सख्ती करें और उनको समझाएं। लेकिन मैं अपना एक ज़ाती एक्सपीरियंस शेयर करने लगा हूँ कि बच्चे को अगर आपने मारा है ना, बच्चे को आपने अगर डांटा है, तो उसके बाद वो जब मासूम सा बन जाता है या रोने वाली शक्ल बना के बैठा होता है ना, तो उस टाइम 5-10 मिनट जब उस टाइम मेंटली तौर पे वो बड़ा फ्रेश होता है। अभी आप ये सोच रहे हो कि ये कौन सी बात है, उस टाइम पे उसका दिमाग जो है ना बड़ा ऑन ऑफ हो रहा होता है। वही टाइम होता है जिस टाइम आपने उसको पकड़ना है, उसको अपने पास बिठाना है, उसको थोड़ा प्यार करना है, उसको अच्छे तरीके से सर के ऊपर प्यार फेरें, थोड़ा सा पारी पारी करें, ऐसे ऐसे करें हैं, अच्छे तरीके से उसको जो है ना समझा दे कि बेटा ये जो डांट तुम्हें पड़ रही थी या ये जो मैंने गुस्सा किया था, तो मैंने इस वजह से किया था, इसमें आपका ये फ़ायदा है, आपका ये नुकसान है। मैंने जो अपनी पिछली ज़िंदगी में जो मकसद है कि हमारे वालिदैन होते थे, या मिसाल के तौर पे माशरे में देखा है, वहाँ पर ये होता है कि जी बस थोड़ी सी गलती की और ठक ठक जनाब लगा दी, तो उसके बाद उसको ये पता भी नहीं होता कि मुझे लगी पता नहीं किस बात पे। बच्चे को ये पता ही नहीं होता कि मुझे जो है ये मार जो पड़ी पता नहीं किस वजह से पड़ी। थोड़ी देर बाद बेचारा भूल जाता है, लेकिन अंदर जो है ना सॉरी, अंदर जो है ना दिमाग में ऐसा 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 आपके खिलाफ जो है ना, माँ बाप के खिलाफ बच्चों के दिल में जो एक नफरत पैदा होनी शुरू हो जाती है। तो मेरा जो आप लोगों के साथ ये शेयर करने का मकसद था, आपको ये बताना था, समझाना था। और मैं सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना अपने लेवल के लोगों को कह रहा हूँ, मेरी माजरत है, मैं एडवांस किस्म के लोग, ज़्यादा पढ़े लिखे लोग, मैं किसी को नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि वो तो वैसे पढ़े लिखे, अल्लाह ताला उनको और भी जो है ना वो तरक्कियाँ दे। मैं आम आदमी की बात कर रहा हूँ, आम लोगों की बात कर रहा हूँ, उनको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर उनकी समझ में आ जाए कि ये अगर आप मार पिटाई करते हैं, आप सख्ती करते हैं, तो उसके बाद फ़ौरन उसको अपनी गोद में लें, अपने साथ बिठाएं, उससे प्यार करें और उसको समझाएं कि बेटा मैंने ये मारा या डांटा तो किस वजह से डांटा।
اور جب آپ نہیں بتاتے بس آپ اپنے کام میں لگ گئے، بچہ تھوڑی دیر بعد آپ واپس آؤ گے، گھوم ادھر ادھر سے پھر کے کام سے واپس ہو گئے، پھر بچہ آپ کے ساتھ اسی طرح بچہ تو بھول گئے، لیکن وہ تھوڑے وہ نشان دماغ میں رہ جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایک وقت آتا ہے آہستہ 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 آپ ان کے ساتھ جو رویہ رکھتے ہیں، اس رویے کا جو جواب ہے نا، رپلائی، وہ آپ کو تھوڑے عرصے بعد 12-14 سال کا جب وہ ہوتا ہے، 15 سال کا، وہ ایک ایٹم بم بن جاتا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ جی بچہ جو مثال کے طور پہ کہ جی بچہ وہ جی بچے تو اچھے نہیں ہیں، بچوں کو ہم نے یہ کیا وہ کیا۔ بھئی اچھا تو کر رہے تھے، اس کو کپڑے لے کے آپ دیتے رہے، اس کو کھانے کا بندوبست کرتے رہے، لیکن اس کو آپ اچھے طریقے سے سمجھا نہیں سکے۔ کوئی بندہ یہ کہہ کہ نہیں جی وہ جی اس طرح کوئی ایسی بات کہ جو کچھ بھی ہوا آپ کو دیکھ دیکھ کے کیا۔ ابھی دیکھیں موبائل کا استعمال ہے، اگر آپ موبائل خود استعمال کر رہے ہیں، بچے کو کہتے ہیں موبائل استعمال نہ کرو، یہ ناممکن ہے۔ آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں، آپ مووی دیکھ رہے ہیں، بچوں کو کہتے ہیں مت دیکھو، کیسے ممکن ہے؟ آپ خود یا تو تھوڑا سا آ جائیں، صراط مستقیم پہ آ جائیں، سب کچھ چھوڑ دیں، تسبیح لے لیں، 5 ٹائم نماز پڑھیں، سارے کام کریں، آپ کے پیچھے آپ کا بچہ پھر خود مسجد بھی جائے گا، سارا کچھ کرے گا۔ اگر آپ یہ نہیں کرتے تو آٹومیٹیکلی آپ یہ امید نہ رکھیں کہ بچہ یہ کرے گا وہ کرے گا، بچہ بھی سارے اچھے کام کرے گا۔ بچہ رول ماڈل ہوتے ہیں، ماں باپ جو ہے نا اولاد کا رول ماڈل ہوتے ہیں۔ ماں باپ جس طرح کے کام کرتے ہیں ان کو دیکھ دیکھ کے جو ہے نا اولاد کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی آپ مجھے بتائیں اس دنیا میں کوئی بندہ آیا، ٹھیک ہے، وہ مطلب ماں باپ بہت اچھے تھے اور آگے اولاد جو ہے نا اچھی نہیں تھی، وہ جب اچھی نہیں تو کئی غلطیاں ہوئی نا، ان ماں باپ سے غلطیاں ہوگی، انہوں نے تھوڑا سا زیادہ پیار کر دیا یا ضرور سے زیادہ نفرت کر دی، سختی کر دی، اور وہ جناب بچے بگڑ گئے، یا کوئی میں بھی کوئی اور سم تھنگ رانگ ہو۔ لیکن چیز کہنے کا مقصد یہ تھا، ویڈیو جو ہے نا پھر تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی، ٹاپک پر شارٹ کٹ ہی تھا، میں نے زیادہ اس موضوع پہ نہ بولنا چاہتا ہوں، نہ سارے لوگ سمجھتے ہیں اپنے حساب سے ہر بندہ اچھا کر رہا ہے، لیکن صرف کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ سختی کر لیتے ہیں، اگر آپ ڈانٹ ڈپٹ کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد اس کو تھوڑا سا پیار سے ان کو سمجھا دے کہ بیٹا ہم نے مارا تو کیوں مارا، کس وجہ سے مارا، اور آج اگر ان کو آپ پیار دیں گے تو کل کو آپ کو پیار ملے گا۔ اگر آج آپ ان کو سختی بس اور کوئی کام ہی کوئی نہیں کہ بس ڈنڈا اٹھایا ہوا 24 گھنٹے جو ہے نا آپ اسرائیل بنے ہوئے ان کے لیے، تو بیٹا جو ہے نا ہنستا ہے بیٹا، تو یہ جو ہے نا یہ پھول جو ہے نا یہ کل کلاں ایک دن ایسے بنے گے نا کہ پھر جو ہے نا مقصد ہے کہ آپ کے ساتھ جو کچھ ہوگا وہ پھر جو ہے نا اس کی وجہ کہ آپ کو اپنی غلطیاں یاد نہیں ہوں گی۔ بچے چھوٹی سی غلطی کر لیتے ہیں جناب، قیامت آئی ہوتی گھر میں جناب جو ہے نا ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہیں اور ٹھک ٹھک لگ رہی ہوتی ہے، بھی غلطی ہوگی، غلطی کس سے؟ آپ سے نہیں ہوتی تھی غلطیاں آپ بھی کرتے تھے، اپنی غلطیاں تو کسی کو نہیں بتاتے، نہ کسی کو کبھی شیئر کی ہے، پتہ نہیں کیا کیا غلطیاں کی ہوتی ہیں، لیکن یہ کہ اولاد کی غلطی چھوٹی سی غلطی ہوگی جناب مار کے اس کو ستیاناش کر دیتے۔ مجھے خود یہ بیماری تھی، لیکن مجھے تھوڑا سا جب سے یہ سمجھ آئی کہ ان کو مارنے سے کوئی فائدہ نہیں ہونا، تو شکر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تو بچا لیا۔ میں تو استغفار پڑھ لیتا ہوں یا لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم پڑھ لیتا ہوں، غصہ مجھے آئے تو کوشش کرتا ہوں بچنے کی، لیکن بہت زیادہ میرا سخت قسم کا مزاج تھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بھی میں بات کر رہا ہوں تو میرے یہ ماتھے کے جو تیور ہیں نا یہ ایسے ہوئے بہت سخت مزاج بندہ تھا، لیکن یہ ہے کہ آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا ہمت دی۔ یہ یہاں پہ بیٹھے رہتے ہیں، یہ سارے دن یوٹیوب پہ لوگوں کی ویڈیو دیکھتے ہیں، اس میں اچھی اچھی آتی ہیں، درمیان میں سرچ کرتے ہیں، اچھی چیزیں سرچ کرتے ہیں۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ ابھی دیکھیں، ابھی آج کا ایک میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اسی بات پہ۔ علماء کی ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، اللہ کے نبی کی ویڈیو سنیں، اللہ کے جتنے پیغمبر گزرے ان کے بارے میں آپ سننا چاہتے ہیں تو آپ سرچ کریں، جو ولی اللہ گزرے ان کے بارے میں۔ ابھی مختلف ہیں فقہ سے تعلق رکھنے والے، کچھ لوگ یقین کرتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ ولی نہیں ہوتے تھے، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن میں کسی کو کوئی تنقید نہیں کر رہا، کسی کو کچھ نہیں کہہ رہا۔ مثلاً جو اس چیز کو سننا چاہتے ہیں میں ان کے لیے بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو سننا چاہتے ہیں کہ جی اللہ کے نبیوں نے کیسے زندگی گزاری، یا اللہ کے جو ولی اگر بنے ہیں تو مثال کے طور پر انہوں نے کیسے زندگی گزاری، تو اس کے بارے میں آپ سننا چاہتے ہیں تو آپ سرچ کریں۔ ایک چینل ہے وائٹ سٹون، وائٹ WHITE، یہ دوبارہ میں بتا دوں گا تسلی سے، وائٹ سٹون 786، وائٹ سٹون 786، یہ غالباً ہے علامہ مختار احمد نعیمی اشرفی، بہت اچھے جو ہے نا یہ اپنے عالم ہیں، بہت زیادہ جو ہے نا یہ اسکالر قسم کے ہیں، یہ انہوں نے بہت زیادہ ریسرچ انہوں نے بھی کی، بہت اور بھی اس کے علاوہ اچھے ہیں، لیکن اس بندے نے بہت محنت کی ہے، اس نے اللہ کے نبیوں پہ اور اللہ کے جو ولی ہے نا ان کی زندگیوں پہ وہ ایک گھنٹے کی ویڈیوز بنائی ہوئی۔ ان کا چینل ہے وائٹ سٹون 786۔
تو آپ سرچ کریں، اس میں آپ کو یہ بہت اچھے اچھے ٹاپک مل جائیں گے. اللہ کے نبیوں کے بارے میں سنیں، اللہ کے ان لوگوں نے کیسے زندگیاں گزاری، ان لوگوں نے اپنے بچوں کے ساتھ کیسے سلوک کیا. اسی طرح اور علماء ہیں اور اچھے اچھے لوگ پڑھے لکھے ہیں، ان کی ویڈیو دیکھیں. آپ صرف اتنا لکھیں یوٹیوب پہ تربیت اولاد، اردو میں لکھ دیں، انگریزی میں لکھ دیں، اولاد کی تربیت کیسے کریں. ٹھیک ہے دوستو، 1000 قسم کے لوگوں کی ویڈیو آ جائیں گی، اس میں جو آپ کو اچھی لگے، کوئی کسی فقہ سے تعلق رکھتا ہو لیکن اولاد کی تربیت کے بارے میں صاحب کے جو ہے نا وہ معاملات جو ہیں وہ سارے ملتے جلتے ہوں گے، اس میں اتنا زیادہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. تو آپ سرچ کریں اور یہ دیکھیں اولاد کی تربیت کے بارے میں یوٹیوب پہ لکھیں اولاد کی تربیت کیسے کر سکتے ہیں. کبھی لکھا ہی نہیں ہے، کبھی اس طرح کا سوچنا ہی نہیں، سوچا ہی نہیں تو پھر کیسے آئے گا. بس صرف لکھا اس میں انڈین سانگ، فلانے سانگ، ٹک ٹاکر، فلانے. تو یہی چیزیں جو ہے نا بس ہمیں لے کے ڈوب رہی ہیں. تو برائے مہربانی جو ہے نا میری جو ہے نا کال آ رہی اسی موبائل پہ، تو میں ویڈیو کو کلوز کرتا ہوں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ.